अस्सलाम वालेकुम नाजरीन हजरात, वीडियो को लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को प्रेस कर दे ताकि हमारे आने वाले वीडियो के और एक बात आपसे कहूं, कितनी मोहब्बत करता है वो, मुझे इस बात से समझ में आया। बातें तो पहले समझ नहीं, लेकिन जब से मैंने छोटी मोटी बात लिखनी शुरू की तो तब मुझे समझ में आया। एक बहुत बड़े मुफक्किर ने कहा तो मेरी बात दिमाग में भी आई। देखो, अल्लाह खालिक है हमारा, उसने की है तख्लीक हमारी, ठीक, उसने हमारी तख्लीक की है। एक बात, खालिक को अपनी तख्लीक कभी बुरी नहीं लगती और हर खालिक अपनी तख्लीक से प्यार करता है। मैं अपनी बहनों से तवज्जो चाहता हूँ, वो खाना बनाए तो गोया कि वो खाने को तैयार कर रही है, और मजाजन कह दूं कि वो खाने की तख्लीक कर रही है, खानों की तख्लीक कर रही है, मजाजन कह रहा हूं। उसने बनाया खाना और उसके शौहर ने, जो उसको पूरी कायनात में सबसे ज्यादा महबूब है, बस इतना कह दिया, यार आज तुमने तो खाना ऐसे बनाया कि उसमें नमक ज्यादा हो गया। बोलो उसका मुंह उतरता है कि नहीं, उसका मूड ऑफ होता है कि नहीं होता? अरे नादान, जिसने अपने हाथ से खाना बनाया वो अपने हाथ के खाने का ऐब अपने महबूब से सुनने को पसंद नहीं करती। जिसने अपने हाथ से खाना बनाया, हालांकि मिर्ची दूसरे से लाई, नमक दूसरे से लाई, मसाला दूसरे से खरीद के लाया, सारा सामान दूसरों से ला करके फिर बनाया, और सिर्फ इतना उसने डालकर अपने फन के मुताबिक ढाला, तो डालकर ढाल ले तो उस खाने से इतना प्यार हो जाए कि अपना महबूब भी उसमें ऐब निकाले तो बुरा लगता है, असियत होती है, दिल दुखता है। अरे नादान, जब तूने अपने हाथ से खाना बनाया तो तुझे उस खाने से इतना प्यार हो गया, तो मेरे अल्लाह ने मखलूक बनाई तो अल्लाह इस मखलूक से कितना प्यार करता है। तेरे हाथ के खाने में कोई ऐब निकाले तो तुझे तकलीफ होती है, उसकी मखलूक को कोई गाली दे तो उसको कितनी तकलीफ होती है, उसकी मखलूक पे कोई जुल्म करे तो उसको कितनी तकलीफ होती होगी। और एक बात आपको बताऊं, कारी साहब जो है वो बहुत बड़े फनकार होने के साथ बड़े शायर भी हैं। ये उनके दिल की बात कहूं, हालांकि उन्होंने मुझसे कभी कही नहीं, लेकिन कह रहा हूं उनके दिल की बात। अपने हाथ का लिखा हुआ कलाम अगर अपने सामने कोई पढ़े और तोड़ मरोड़ के पढ़े तो दिल पे क्या गुजरता है। जो अपने सामने अपना लिखा हुआ कलाम तोड़ मरोड़ कर पढ़े तो इंसान के दिल पे क्या गुजरती है। यार, चंद शेर लिखने के बाद उस कलाम से इतना प्यार होता है, तो जिस इंसान को कुदरत ने अपने दस्ते कुदरत से पैदा किया हो, अल्लाह उससे कितना प्यार करता होगा, अल्लाह रब्बुल इज्जत उससे कितनी मोहब्बत करता होगा। अब ऐसा अल्लाह जो माओ से ज्यादा हमसे प्यार करे, जो बाप से ज्यादा हमसे प्यार करे, और अल्लाह उसकी मोहब्बतों का आलम तो देखें। जब हम गुनाह करते हैं रात को, तो सुबह होने से पहले वो रहमत की चादर फैला करके कहता है, मेरे बंदे, इससे पहले कि सुबह का सूरज तुलू हो जाए और रात की चादर खत्म हो जाए, सुबह होने से पहले तौबा कर ले ताकि मैं तुझे मुआफ कर दूं। और जब इंसान दिन को गुनाह करता है तो मेरा अल्लाह दिन खत्म होने से पहले अपनी रहमत वाले हाथों को फैलाकर, जैसा कि उसकी शान है, ऐलान करता है, मेरे बंदे, इससे पहले कि सूरज गुरूब हो जाए मेरी बारगाह में तौबा कर ले ताकि मैं तुझे मुआफ कर दूं। मेरे आका अलैहिस्सलाम के प्यारे दीवानों, अल्लाह हमसे इतनी मोहब्बत करता है, अल्लाह हमसे इतना प्यार करता है, लेकिन हम अपने अल्लाह की तरफ रुजू नहीं करते, अपने अल्लाह की तरफ पलटने की कोशिश नहीं करते। मेरे अल्लाह ने अपने महबूब से फरमाया, वइज़ा सअलका इबादी अन्नी फइन्नी करीब। ऐ मेरे महबूब, जब मेरे बंदे, तवज्जो करें, इबादी या निस्बती है, इसलिए इबादी, और ये तशरीफी भी है और निस्बती भी है। इबादी, मेरे बंदे, किससे कह रहे? महबूब से। वइज़ा सअलक,
اے پیارے حبیب جب تجھ سے سوال کرے عبادی میرے بندے کیا میرے متعلق عنی میرے متعلق، جب میرے بندے میرے متعلق پوچھے، میرا پتہ پوچھے کہ اللہ کہاں ہے، اللہ کہاں ہے، تو جواب کیا دے؟ فَإِنِّي قَرِيب، انہیں جواب دو کہ میں تمہارے قریب ہوں۔ اور ایک مقام پر فرمایا کتنے قریب ہیں، تو کہتے ہیں نحن اقرب الیہ من حبل الورید، کہ میں تمہاری شعرت سے زیادہ قریب ہوں، اللہ ہماری شعرت سے زیادہ قریب ہے۔ اور اللہ نے اس آیت میں آگے بیان فرمایا کہ ان سے کہو جب وہ مجھے پکارتے ہیں تو میں ان کی پکار کا جواب بھی دیتا ہوں۔ تم جب پکارتے ہو تمہاری پکار کا جواب دیتا ہے، لیکن جب وہ پکارتا ہے تو تم جواب نہیں دیتے۔ جب اللہ کو تم پکارتے ہو تو وہ جواب دیتا ہے، لیکن جب اللہ تمہیں پکارتا ہے تو تم جواب نہیں دیتے، تم غیر حاضر رہتے ہو۔ پتہ چلا وہ ہم سے قریب ہیں، ہم اس سے دور ہو گئے، گناہوں کی وجہ سے دور ہو گئے، برائیوں کی وجہ سے دور ہو گئے، بے حیائیوں کی وجہ سے دور ہو گئے، بدکاریوں کی وجہ سے دور ہو گئے۔ آؤ اللہ کی طرف رجوع کریں۔ رجوع کرنے کو کہتے ہیں پلٹنا، واپس آنا، اور یاد رکھنا اس کو منائیں، اسے راضی کریں۔ دنیا میں ہمارے خلاف جو ماحول بنا ہے وجہ ہے کہ ہم اس سے دور ہو گئے، دنیا میں روزی جو تنگ ہو گئی ہے وجہ ہے کہ ہم اس سے دور ہو گئے، دنیا میں عزت کی بجائے جو ذلت مل رہی ہے وجہ ہے کہ ہم اس سے دور ہو گئے، پیروں کے نیچے سے زمین کھسک رہی ہے وجہ ہے کہ ہم اس سے دور ہو گئے۔ وہ تو ہماری شعرت سے زیادہ قریب ہے، لیکن بدعمالیوں کی وجہ سے ہم دور ہو گئے۔ ایک بچہ رو رہا ہو اور لوگ کہ اس کی ماں اس کو دودھ کیوں نہیں پلاتی، بچے کا قصور ہے، ماں کے سینوں کا کوئی قصور نہیں، ماں کا کوئی قصور نہیں، اس لیے کہ ماں تو ہے ہی دودھ پلانے کے لیے۔ وہ دور کیوں چلا گیا ماں سے، وہ ماں سے دور کیوں چلا گیا؟ اس لیے کہ اسی بچے کو غذا ملے گی جو اپنی ماں سے قریب ہوگا۔ اللہ اکبر۔ اب یاد رکھو کل تک ہمیں جو عزت تھی، کل تک جو ہمیں روزی تھی، کل تک جو ہمیں وقار تھا، کل تک جو ہمیں عظمتیں تھی، کل تک جو ہمیں بزرگی تھی، کل تک اللہ اکبر ہم پوری دنیا میں فاتح تھے، پوری دنیا میں غالب تھے، اس کی وجہ یہ تھی کہ ہم اللہ سے قریب تھے۔ آج ہم اللہ سے اپنی اعمال کی وجہ سے دور ہو گئے ہیں۔ سنی دعوت اسلامی کا یہ اجتماع اسی لیے ہے، اللہ کی طرف رجوع کرو، اللہ کی طرف بڑھو، اللہ کی طرف قدم بڑھاؤ، اللہ کی طرف رجوع کریں۔ رجوع کرنے کا مطلب اللہ کی طرف پلٹے، اور اللہ کی طرف پلٹ کر اس کو راضی کریں، اس کو منائیں۔ اور یاد رکھنا سب کو منانا مشکل ہے، رب کو منانا بہت آسان ہے۔ اتنا آسان ہے رب کو منانا کہ آنسوؤں کی سوگات ندامت کے 2 آنسو اگر اس کی بارگاہ میں پیش کر دیے جائیں تو میرا اللہ اپنے بندے کے گناہوں کو معاف فرما دیتا ہے۔ اقبال کہتے ہیں کہ موتی بنا کے شان کریمی نے چن لیے، قطرے جو تھے میرے عرق انفعال کے، شرمندگی کے آنسو اللہ کی بارگاہ میں پیش کر دیں تو میرا اللہ راضی ہو جاتا ہے۔ بلکہ میرے اللہ کا اعلان ہے کہ میرا بندہ میری طرف چل کر آتا ہے تو میری رحمت اس کی طرف دوڑ کر جاتی ہے۔ اس لیے آئیں اپنے اللہ کو منائیں، اپنے اللہ کو راضی کریں اور اپنے اللہ کی طرف رجوع کریں، اور یاد رکھیں کہ اللہ ہم سے کتنی محبت کرتا ہے کہ حضرت سیدنا بایزید بسطامی سلطان العارفین حضرت بایزید بسطامی نے ایک مرتبہ اللہ سے عرض کیا کہ میرے اللہ میں یہ چاہتا ہوں کہ اب مجھ سے کوئی گناہ نہیں ہو، اور تو مجھے ایسا کر دے کہ اب میں کوئی گناہ نہ کر سکوں۔ تو اللہ کی طرف سے جواب آتا ہے کہ بایزید اگر سب کے سر پر معصومیت کی دستار سجا دوں گا۔ حضرت بایزید بسطامی نے جب کہا تھا کہ مولا اب مجھ سے کوئی گناہ نہیں ہو، تو جواب آتا ہے بایزید اگر میں سب کے سر پہ معصومیت کی دستار سجا دوں گا تو قیامت کے دن بخشوں گا کسے؟ تو اللہ تبارک و تعالیٰ کو گنہگاروں سے بھی پیار ہے اور وہ اپنے بندوں کو معاف کرنا بہت پسند کرتا ہے۔ آئیے ہم اپنے گناہوں سے توبہ کر کے اللہ کی بارگاہ میں رجوع کریں۔ اللہ ہم سب کو توفیق دے۔ گفتگو کے درمیان اگر کوئی غلطی ہو اللہ تعالیٰ معاف فرمائے۔ استغفر اللہ ربی من کل ذنب واتوب الیہ۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ۔